बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट शबीर सामकिया और आप देख रहे हैं फिजिकल मेंटल हेल्थ चैनल। आज हम बात करते हैं कि नीम के पत्तों से वो कौन सी खतरनाक बीमारियां हैं जिनका इलाज हो सकता है। नीम के पत्ते बहुत सारी लाजवाब खतरनाक बीमारियों का इलाज है। अल्लाह ताला ने कायनात में कोई चीज़ बेमकसद पैदा नहीं की, हर चीज़ को पैदा करने का एक मकसद है। तमाम कायनात एक तरतीब, एक प्लान के साथ मालिक ने तख्लीक की है, जिसमें ये हमारे ऊपर डिपेंड है कि हम कौन सी चीज़ को कैसे इस्तेमाल करते हैं। आज हम जब नीम के बारे में बात कर रहे थे तो हिंदुस्तान में ये दरख्त कसरत से पाया जाता है। ये दरख्त ज़मीन की ज़रखेज़ी में अहम किरदार अदा करता है। इनके पत्ते ज़मीन की ज़रखेज़ी बढ़ाते हैं। ये पत्ते नीम का दरख्त अगर दरियाओं के साथ लगाया जाए तो ये उसके कटाव को रोकने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। पुराने ज़माने के लोग कहते हैं कि नीम के पत्ते, नीम का दरख्त अगर घर में हो तो मलेरिया का बुखार नहीं होता, मलेरिया नहीं होता, मच्छर नहीं आता। ये बिल्कुल दुरुस्त है। मलेरिया का बेहतरीन इलाज नीम के पत्तों से किया जाता है, नीम के तेल से किया जाता है। और मच्छर नीम के पत्तों को अगर जलाया जाए तो उसके धुएं से मच्छर, कीड़े मकोड़े भाग जाते हैं। नीम के पत्ते बेहतरीन मुख्तलिफ बीमारियों का इलाज है। तो देखते हैं कि नीम के पत्तों को हम कैसे इस्तेमाल करते हैं। ऐसे लोग जिनको चेहरे पर फिंसियाँ, फोड़े अक्सर निकलते हैं, उनके लिए नीम के पत्ते बेहतरीन इलाज है। नीम के पत्तों को इस्तेमाल करते हुए हम चेहरे के फिंसी फोड़ों से और जिस्म के मुख्तलिफ फिंसी फोड़ों से निजात हासिल कर सकते हैं। उसका बेहतरीन तरीका यह है कि नीम के पत्तों को गंदम के दानों में और छोले में डालकर इनको उबाला जाए। नीम के पत्ते और गंदम और छोले को डालकर पानी में छोले डालें, गंदम के दाने डालें और नीम के पत्ते डालें और पानी को उबाल लें। उसके बाद नीम के पत्ते अलहदा कर लें और दाने खुश्क कर लें। उनको फिर पीस कर आप जो है ना आटा बना लें या मोटा मोटा दलिया सा बना लें। उसमें हस्बे ज़ायक़ा चीनी और मुख्तलिफ बादाम और मूंगफली डालकर आप एक चूरन सा बना लें। उसको आप इस्तेमाल करें तो वो जिल्द के दानों का बेहतरीन इलाज है। फिंसी फोड़े जिनको अक्सर निकलते हैं बच्चों को, ये अगर बना कर रखा जाए और फिंसी फोड़ों के मौसम में बच्चों को खिलाया जाए तो फिंसी फोड़ों से निजात मिलती है। चेहरे के जिन लोगों को अक्सर चेहरे के दाने हैं उनके लिए ये लाजवाब किस्म की चीज़ है। इसको इस्तेमाल करें तो चेहरे के फिंसी फोड़े या दानों से, कील छइयों से वो हमेशा से निजात पा सकते हैं। ऐसे बच्चे जिनको गर्मी के मौसम में ख़ास तौर पे मुख्तलिफ़ किस्म के फोड़े निकलते हैं, उनको अगर ये चूरन दिया जाए तो इससे, इस चूरन के इस्तेमाल से वो बच्चे जो है हमेशा के लिए फिंसी फोड़ों से निजात पा सकते हैं। इसकी खुराक बच्चे की या बड़े की उम्र के हिसाब से इस्तेमाल करनी चाहिए। ये खुराक जो है जो बनाएंगे ये 1 तोला से लेकर 1 चटांग तक हो सकती है। आपकी ज़रूरत आपकी जिसामत और आपकी उम्र के हिसाब से होगी। इसी तरह जिस्म की खारिश और चंबल के लिए हम नीम के पत्तों को पानी में बॉयल करके उसको ठंडा करके नहाने से जिस्म की एलर्जी और खारिश से हम निजात पा सकते हैं। इन्हीं नीम के पत्तों को पानी में डालकर नहाने से खारिश ख़त्म हो सकती है, एलर्जी ख़त्म हो सकती है और चंबल वाह का बेहतरीन इलाज है। ऐसे लोग जिन लोगों को चंबल वाह है वो नीम के पत्तों से नहाएं, उस जगह को नीम के पत्तों से बार बार नीम के पत्तों वाले पानी से धोएं तो चंबल वाह हमेशा के लिए आप निजात पा सकते हैं। इसी तरह कुछ लोगों को सर में
بالوں میں الرجی ہوتی ہے، خارش ہوتی ہے، یا ان کو وہاں مسئلہ ہوتا ہے، تو ان کے لیے نیم کے پتوں کا پانی لاجواب قسم کا نسخہ ہے۔ وہ نیم کے پتوں کے پانی سے سر کو دھوئیں، دن میں 2 دفعہ، 1 دفعہ متواتر اس کو 10 دن استعمال کریں، تو جلد کی جو سر میں الرجی تھی اس سے آپ نجات پا سکتے ہیں۔ یہ اس کے لیے بہت نفع بخش ہے۔ اسی طرح جلد کے دانے اور جلد کی جو ہے جھریاں جو ہیں، یا جلد کی چھائیں جو ہیں چہرے کی، ان کے لیے نیم کے پتوں کا سفوف بنا کر جو ہے دودھ میں مکس کر کے وہ چہرے پر لگانے سے چھائیاں دور ہو جاتی ہیں، دانے دور ہو جاتے ہیں، اور چہرے پر بننے والے نشان ختم ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح نیم کے پتوں سے چھولے ابال کر ان کو خشک کر کے اور اس کو اگر استعمال کیا جائے، اس میں مختلف خشک میوہ جات شامل کیے جائیں اور اس کو استعمال کیا جائے، تو یہ شوگر کے لیے بہترین علاج ہے۔ یہ شوگر کا بہترین علاج ہے، اس سے شوگر کنٹرول ہوتی ہے۔ اسی طرح نیم کے پتے سے بار بار کولی کرنے سے، اس کے نیم کے پتے کے پانی سے، اس کے عرق سے کولی کرنے سے جو ہے منہ کی بدبو ختم ہوتی ہے، دانتوں کے کیڑے جو ہیں، وہ جو دانتوں میں کی بیماریاں ہیں وہ ختم ہوتی ہیں، سوجے ہوئے مسوڑے ٹھیک ہو جاتے ہیں، اور منہ سے سمیل لانا ختم ہو جاتی ہے۔ نیم کے پتوں سے کے پانی سے نہانے سے جسم کی سمیل ختم ہوتی ہے، جسم کی جو ہے بعض لوگوں کے پسینے سے بہت بری سمیل آتی ہے، اس کا یہ بہترین علاج ہے۔ اسی طرح نیم کے پتے کا سفوف جو ہے وہ استعمال کرنے سے جو آنتوں کے زخم ہیں، آنتوں کے ورم ہیں، اس کا اس علاج ہو سکتا ہے۔ اس کو 1 گرام سے 3 گرام تک اگر سفوف کو جو ہے پانی کے ساتھ لیا جائے اور کھانے کے بعد لیا جائے، اس سے آنتوں میں بننے والے زخم جو ہے وہ بہتر ہو سکتے ہیں، معدے کا بہترین علاج ہو سکتا ہے۔ یہ نیم کے پتے، اس میں اللہ تعالیٰ نے ایسی چیزیں رکھی ہیں، کیمیکل غذائیت رکھی ہے جو کینسر کے خلاف قوت مدافعت پیدا کرتی ہے۔ اس کو اگر ہم نہانے کے لیے استعمال کریں، یا اس کے پانی کو جوس نکال کر اس میں حسب ضرورت معمولی سی مقدار میں نمک ملا کر اور تھوڑی سی مقدار میں شہد ملا کر استعمال کیا جائے، تو یہ مختلف امراض میں معدے کی طاقت کے لیے، آنتوں کی بہتری کے لیے اور دل کی طاقت کے لیے لاجواب قسم کی چیز ہے۔ دل کے مریض بھی نیم کا عرق، نیم کا جو جوس ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس کو کھانے کے بعد استعمال کرنا چاہیے، اور اس میں ضرورت کے مطابق، ذائقے کے مطابق کچھ مقدار میں شہد ضرور ملانی چاہیے، اور اس کی مقدار 2 چمچ سے 3 چمچ تک ہونی چاہیے۔ اس سے زیادہ مقدار میں لینا یہ نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ نیم کا جوس بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، نیم کا عرق بھی استعمال کر سکتے ہیں، نیم کے پتوں کا بوائل کیا ہوا پانی بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نیم کا قہوہ ہم استعمال کریں تو اس کے کیا فائدے ہیں، نیم کے پتوں کا قہوہ بنائیں، اس کو 2 چمچ سے 3 چمچ روزانہ اپنی خوراک میں یہ شامل کریں، تو آپ ہمیشہ کے لیے مختلف جلدی امراض سے بچ سکتے ہیں، جگر کی بیماری سے بچ سکتے ہیں، اور شوگر کا بہترین یہ علاج ہے۔ نیم کے پتوں کا قہوہ، اس میں معمولی سی مقدار میں شہد ملا کر 2 چمچ سے 3 چمچ آپ ایک دوا کے طور پر استعمال کریں، تو اس سے شوگر کنٹرول ہو سکتی ہے۔ اس سے جسم میں فاسد مادے جو ہیں وہ نہیں بننے دیتی۔ نیم کا قہوہ استعمال کرنے سے چہرے کی جھریاں اور پھنسی پھوڑے سے آپ نجات پا سکتے ہیں۔ نیم کو اگر ہم دیکھیں تو اس کی لکڑ بھی مختلف بیماریوں کا علاج ہے، اس کی چھال بھی مختلف بیماریوں کا بہترین علاج ہے۔ جب ہم نیم کے تیل کو دیکھتے ہیں تو یہ جسمانی خارش، سر کے میں مختلف الرجی کا بہترین علاج ہے۔ اگر نیم کے تیل کو ہم کھانے میں استعمال کریں تو یہ دل کی بند شریانوں کو کھولنے کا بہترین استعمال ہے، لیکن اس کی خوراک
جو ہے وہ مناسب ہونی چاہیے، عمر اور وزن کے حساب سے ہونی چاہیے، کیونکہ یہ زیادہ مقدار میں استعمال کرنے سے نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ تو نیم کی چھال بھی اسی طرح مختلف ادویات میں اس طریقے سے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ جتنا ہی فائدہ مند نیم کے پتے ہیں، اس کی چھال بھی اتنا ہی فائدہ مند ہے، اس کے فروٹ بھی اتنے ہی فائدہ مند ہے۔ نیم جہاں ملیریا بخار کا بہترین علاج ہے، وہاں خون کو صفا کرنے کا، خون کی صفائی کا، جسم سے فاسد مادوں کو خارج کرنے کا لاجواب قسم کا علاج ہے۔ اس ویڈیو کو دوسرے لوگوں تک شیئر کرنا، ہو سکتا ہے ہماری اس چھوٹی سی بات سے کسی کی زندگی میں بہتری آ جائے۔ تھینکس، دعاؤں میں یاد رکھیں۔